बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 8 मई है, 2025 है। हम रोज़ाना वीडियो लगाते हैं, हालात और वाक़यात के मुताबिक सितारे जो आगे जा रहे हैं उनकी हम जो असरात समझते हैं कि वो अहले ज़मीन पे आएंगे, ख़ासकर मुल्क अज़ीज़ में और लोगों पे, हम वो बयान करने की कोशिश करते हैं। अब दोस्त माशाल्लाह बड़े कमेंट्स करते हैं, उनके कमेंट्स 4 आंखों पे। हमें किसी से कोई इख्तिलाफ़ नहीं है, हर बंदा अपनी बात कर सकता है जी। जो उसे समझ आएगी डेफ़िनेटली वो वही करेगा, और हमें भी जो समझ आएगी हम भी वही करेंगे। अज़ीज़ साथियों, बात ये है कि आपका जो इल्म होता है ना, वो आपने सीखा होता है एक बड़ा वक्त लगा के। अगर मैं इस वक्त बैठ के किसी म्यूज़िक वाले बंदे पे जो म्यूज़िक बजा रहा हो उस पर तनकीद करूँ तो वो हंसेगा। वो सिर्फ यही कहेगा कि डॉक्टर साहब आपको क्या पता ये म्यूज़िक क्या चीज़ है। हालांकि सरे राह मैं आपको बात करता चलूँ कि जितने भी ये सुर हैं ये सारे एस्ट्रोलॉजी के लगन से ताल्लुक़ रखते हैं। खैर, तो दोस्तों हर बंदा अपने इल्म को जानता है। दोस्त ने बहुत ज़्यादा कमेंट्स किए, ख़ासकर कल जो फ़ैसला आया मिलिट्री कोर्ट्स वाला, उन्होंने कहा जी कि ये तो आपने ये कहा था। देखिए आपने कहा था अदलिया स्ट्रॉन्ग होगी, अदलिया किधर होगी स्ट्रॉन्ग, अदलिया ये हो गया। मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि अदलिया स्ट्रॉन्ग होगी, अभी भी मैं कह रहा हूँ अदलिया स्ट्रॉन्ग होगी। थोड़ा सा मेरी बात को काइंडली फॉलो करें। मैंने किसी वीडियो में ये नहीं कहा अदलिया अब स्ट्रॉन्ग हो चुकी है, मैंने ये कभी नहीं कहा। उसकी वजह ये है दोस्तों कि जो एस्ट्रोलॉजी में मुश्तरी है भाईजान, उसने जब पहुंचना है अपने बादशाह के खाने में और सूरज ने वहाँ आना है, वहाँ पे उन दोनों का किरान होना है, तो ये असल में मैं समझता हूँ ऑथेंटिक वक्त होगा जिसमें अदलिया स्ट्रॉन्ग होगी। अभी मुश्तरी जो है वो 10 जून 2025 को पहुंचेगा यहाँ बुर्ज सुल्तान में, और फिर यहाँ सूरज आएगा, इन दोनों का किरान होगा। उस वक्त कौन कौन से सितारे किस पोजीशन में होंगे, तब हम समझते हैं कि अदलिया स्ट्रॉन्ग होगी। अभी ऐसा कोई मतलब तरीका नहीं है कि हम मुश्तरी को वहाँ जल्दी भेज दें, ऐसा नहीं है। इमरान खान की राय के बारे में दोस्त कमेंट्स कर रहे हैं। देखें दोस्तों, मैंने मुतअद्दिद दफ़ा उनका जायचा बयान किया। मेरे जायचे में ज़ोहल उनके जायचे के चौथे खाने में है। अब यहाँ पे ये इस साल इस महीने मई 2025 में 26 मई को जब हम ज़ोहल को दर्ज करेंगे तो हम बुर्ज हमल में दर्ज करेंगे। और बाकी दोस्तों भी प्रेडिक्शनों पे थोड़ा सा गौर किया करें। हम कोई मैंने फिर लोग कहते हैं जी, आप कहते हैं मैं हरफ आखिर नहीं हूँ। और भाईजान मैं वाकई हरफ आखिर नहीं हूँ, ये अंदाज़ा है, डेटा कलेक्शन है। ये जिस बंदे ने जितने जायचे पढ़े होते हैं, जितनी उसका माइंड जहन में वो रखता है और फिर उसके मुताबिक सोचता समझता है, फिर अपनी बात कर सकता है। आज के जायचे में पहले मैं सितारे बयान करता चलूँ दोस्तों। अभी भी जो ड्रोन आ रहे हैं और ये चीज़ें सामने आ रही हैं, लोग कह रहे हैं हमला हो गया है। देखें दोस्तों, ये हमला नहीं है। हमला जंग का वो होता है जो दू बदू हो। बहरहाल मेरा जो एस्ट्रोलॉजी का इल्म है, जो मेरे सितारे मुझे आज तक सीखे हुए इल्म में से बातें कर रहे हैं, मैं तो दोस्तों वो बयान करूँगा। मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि मेरे से ज़्यादा जानने वाले लोग मौजूद हैं जो हालात हाज़िरा पे बात कर सकते हैं। तो आज दोस्तों अगर पाकिस्तान के ज़ायचे को पढ़ा जाए तो पाकिस्तान के ज़ायचे में अतारत जो है 26 दर्जे पे है और जो मुश्तरी है वो 22 दर्जे पे है। इन दोनों की आपस में साध नज़र है। और ज़ोहरा जो है 4 दर्जे पे है, नेपच्यून 1 दर्जे पे है और मरीख़ बुर्ज असद में 9 दर्जे पे है। अब यही मैं आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ कि यहाँ मरीख़ की नहस नज़र किसी सितारे के साथ नहीं है जिससे मैं कोई अंदाज़ा लगाऊँ कि यार मेरी रीडिंग थोड़ी गलत है, मैं गलत हूँ। जंग का जो बात है वो मेरा इल्म नहीं कर रहा, और मैं फिर अर्ज़ करता चलूँ कि ये मेरा एक डेटा कलेक्शन है। मैं सही भी हो सकता हूँ, मैं गलत भी हो सकता हूँ। कोई हरफ आखिर बात नहीं। हरफ आखिर ज़ात अल्लाह की है, मेरा अल्लाह बेहतर जानता है, अलीमुल बसीर वही है। आप देखिए एक डॉक्टर साहब होते हैं, वो डॉक्टर साहब अक्सर लोग मैंने देखा है जो जिस मर्ज़ का माहिर डॉक्टर होता है उसको आखिरी उम्र में वही मर्ज़ लगता है, उसी से वो इस दुनिया से चला जाता है। अब अगर डॉक्टर वो जितना भी मास्टर था, आप बताएं उसे वो तकलीफ़ क्यों हुई? ये दोस्तों अल्लाह ताला की तरफ से है। सेहत भी अल्लाह के पास है, बीमारी भी अल्लाह के पास है। इस दुनिया में जो आया उसने जाना है, ठीक है ना जी।
اب یہ جو لوگ کہیں کہ یار وہ ڈاکٹر تھا وہ خود اس بیماری سے مر گیا، بھائی صحت اللہ کے پاس ہے، اللہ صحت دینے والا ہے۔ ڈاکٹر صاحب بھی ایک حد تک لوگوں کا علاج کرتے ہیں، پھر اس کے بعد کہتے ہیں بھائی جان ہم نے جو علاج کرنا تھا کیا، اب آپ دعا کریں اللہ صحت دے۔ یاد رکھیں دوستو، ہم مسلمان ہیں، ہمارا ایمان اللہ پہ ہے۔ سورہ نحل کی 12ویں آیت کا ترجمہ اور تشریح پڑھیں، اس میں یہی لکھا ہوا ہے کہ سورج، چاند اور ستارے ایک مقررہ وقت میں چل رہے ہیں، در حقیقت عقل مند لوگوں کے لیے اس میں نشانی ہے۔ اب ہم وہ اندازہ لگانے کی کوشش کرتے ہیں دوستو۔ تو اس وقت جیسا میں نے آپ سے عرض کیا کہ مریخ اور زہرہ کی آپس میں ساد نظر شروع ہو چکی ہے، 5 درجے کا حد اتصال ہے اور وہ حد اتصال شروع ہو چکا ہے، اور چاند جو ہے برج میزان میں آج پہنچ چکا ہے اور 1 درجے پہ اس نے اپنی انٹری کر دی ہے اس وقت جب میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں۔ تو یہ بھی ایک بڑی زبردست ٹرائنگل ہے، اور اس ٹرائنگل میں اب پلوٹو کی جو سات نظر ہے وہ چاند کے ساتھ ہونے والی ہے، اور چاند کی سات نظر ڈیفینیٹلی مریخ کے ساتھ ہوگی۔ تو یہاں پہ بھی جو ہمارے ایسٹرالوجی کا قاعدہ ہے، سات نظرات چل رہی ہیں، نحس نظرات نہیں چل رہی۔ اس سے آگے چلیں تو دوستو میں آپ کو ایک بات اور بتاتا چلوں کہ جیسے جیسے اب ستارے بدلیں گے، اور میں نے اب پہلے بھی عرض کیا، متعدد ویڈیو میں عرض کیا کہ ہم اندازہ لگاتے ہیں کہ بھائی جان یہ ستارے جب سپیڈ کے مطابق یہاں پہنچیں گے تو کیا اثرات آ سکتے ہیں، متوقع اثرات کیا ہیں۔ تو اس میں ہم نے پریڈکشن کی ہوئی ہے کہ 26 مئی 2025 کے بعد عمران خان کو جیل میں رکھنا ناممکن ہو جائے گا۔ یہ دوستو ہماری پریڈکشن ہے، ہم آج بھی یہ بات کر رہے ہیں، اور کبھی میں نے نہیں کہا کہ عدلیہ اسٹرانگ ہو گئی ہے۔ میں کہتا ہوں عدلیہ اسٹرانگ ہوگی انشاءاللہ، اور صورتحال بہتر ہوں گے، کیونکہ ستارے اس طرف جا رہے ہیں۔ پہلے جو جہاں پہ مشتری نے بادشاہ بننا تھا، وہاں پہ میں نے عرض کیا مریخ آیا تھا۔ موجودہ حکومت کی میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ ان کی گاڑی ایک کھڈے میں پھنسے گی۔ آج دیکھ لیں کیا کر رہے ہیں، کدھر پھنسے ہوئے ہیں، کیا صورتحال ہے، آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ تو یہ دوستو ستاروں کے اثرات ہیں جو دنیا پہ آ رہے ہیں۔ اب اگر لوگوں کو یہ بات سمجھ آ جائے تو بہتر ہے، نہ آئے تو ہم کیا کر سکتے ہیں۔ ہم تو یہی بتائیں گے کہ ستارے یہ بتا رہے ہیں کہ پاکستان کی تاریخ کا کہ جو یہ ناکام ترین حکومت ہے، جس کی میں نے آپ کو عرض کروں، اگر آپ میری ویڈیوز اٹھا کے دیکھیں تو جب اس اسمبلی نے پہلا حلف اٹھایا تھا، آپ کو یاد ہوگا پہلے دن جب اس کا اجلاس ہوا تھا، قمر درکرب تھا، میں نے اس میں کہا تھا کہ پاکستان کی تاریخ کی ناکام ترین اسمبلی معرض وجود میں آئی ہے اور ناکام ترین صورتحال ہوگی۔ آج آپ اپنے وزیر اعظم کو دیکھ لیں، اس کی باتیں سن لیں، وزراء کی باتیں سن لیں، ان سب کا حال دیکھ لیں کہ یہ کس قدر جو ہے باتیں کر رہے ہیں۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ کوئی آزاد حیثیت میں اپنے جو ہے باتیں کر رہے ہیں، آزاد حیثیت میں فیصلے کر رہے ہیں؟ ایسا ہرگز نہیں۔ یہ دوستو جو اس وقت میں نے عرض کیا تھا کہ کوئی بھی وزیر اعظم آتا، جب تک زحل برج حوت میں ہے، اپنے دشمن کے گھر میں ہے، مشتری اور زحل آپس میں دشمن ستارے، لہٰذا انتہائی کمزور وزیر اعظم ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کچھ بھی کام وہ نہیں کر سکتا، ڈمی وزیر اعظم بیٹھا ہوا ہے اور ملک کے حالات چل رہے ہیں۔ اب ہماری جو اگلی پریڈکشن ہے نا دوستو، اس کے اوپر ذرا غور کیجیے گا، وہ یہ ہے کہ جو ہی زحل اپنا برج چینج کرے گا تو اور نیپچون کے ساتھ زحل آئے گا تو صورتحال کچھ کی کچھ ہو جائے گی۔ اب کیا ہوگی، یہ ہمارا ایک اندازہ ہے کہ وزیر اعظم کے لیے بہرحال بہت زیادہ مشکلات آنے والی ہیں۔ یہ ہمارا ایک اندازہ ہے جو ہم ذائچے میں پڑھتے ہیں، جب ستارے کمزور ہوتے ہیں تو کمزور صورتحال سامنے آتی ہے۔ بحیثیت قوم پاکستانی آج آپ بتائیے کہاں خوف و ہراس ہے، کہاں لوگ جگہ چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ سب کے سب اپنے ماشاءاللہ گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ ان تمام صورتحال میں جو میں نے آپ سے عرض کیا، جتنا میں نے ایسٹرالوجی کو پڑھا، تو میری ایک کیلکولیشن میں پاکستانی قوم ایک دلیر قوم ہے، اور یہ کسی الحمدللہ مسئلے سے نہیں گھبراتے۔ ویسے بھی مسلمان کا کام نہیں ہے مشکلات میں گھبرانا، اسے اپنے اللہ پہ توکل اور بھروسہ رکھنا چاہیے۔ حقیقی ذات علم جاننے والی اللہ کی ہے، ہمارا یہ پھر عرض کرتا چلوں ڈیٹا کلیکشن ہے، جو صحیح بھی ہو سکتا ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے، لیکن آج تک جتنا سیکھا وہ یہی ہے کہ میرے ذائچے میں آج تک ابھی تک کوئی ایسے ذائچے میں نیگیٹو صورتحال نہیں میں کہوں کہ جنگ ہوگی۔
تو باقی انشاءاللہ جیسے جیسے آگے ستارے آئیں گے انشاءاللہ ان کو بیان کرنے کی کوشش کریں گے۔ تمام احباب کا انتہائی دل سے مشکور ہوں جو اپنا قیمتی وقت نکال کے میرے جیسے فقیر آدمی کی ویڈیو دیکھتے ہیں اور اپنی رائے دیتے ہیں۔ بہت نوازش، سلامت رہیں۔